بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میرا نام ہے محمد ندیم اور آپ دیکھ رہے ہیں این ایس اسلامک بک. اور آج میں آپ سبھی کو اردو کے 10 شبد بتاؤں گا اور ان کے ہندی میں آپ کو مطلب یا معنی بھی بتاؤں گا. اور آج یہ اردو لفظ کا پارٹ نمبر 65 ہے. اور اگر آپ نے اس سے پہلے کے پارٹ نہیں دیکھے ہیں تو وہ سبھی آپ کو ڈسکرپشن یا آئی بٹن میں مل جائیں گے. آپ جا کر ان کو دیکھ لیجئے. اور اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو سب سے پہلے لال کلر کا بٹن دبا کر چینل کو فری میں سبسکرائب کر لیجئے, اور پھر اس کے بعد برابر والے گھنٹے کے بٹن کو بھی ضرور دبا دینا تاکہ ایسی ہی نالیجیبل جانکاری آپ کے پاس ٹائم ٹو ٹائم پہنچتی رہے. تو چلیے ناظرین شروع کر لیتے ہیں. نمبر 1, وسط. یہ ایک اردو کا لفظ ہے اور اس کے دو مطلب ہے, درمیان یا بیچ. نمبر 2, جگر. یہ ایک اردو کا شبد ہے اور اس کے دو مطلب ہے, کلیجہ یا خون بنانے والا حصہ. نمبر 3, طویل. یہ ایک اردو کا لفظ ہے اور اس کا مطلب ہے لمبا. نمبر 4, مطابقت. یہ ایک اردو کا شبد ہے اور اس کا مطلب ہے مناسبت. نمبر 5, دبیز. یہ ایک اردو کا لفظ ہے اور اس کا مطلب ہے موٹا. نمبر 6, نبز. یہ ایک اردو کا شبد ہے اور اس کا مطلب ہے نس. نمبر 7, غرض. یہ ایک اردو کا شبد ہے اور اس کا مطلب ہے مقصد. نمبر 8, آفات. یہ ایک اردو کا لفظ ہے اور اس کا مطلب ہے مصیبتیں. نمبر 9, بری. یہ ایک اردو کا شبد ہے اور اس کا مطلب ہے آزاد. نمبر 10, وطن. یہ ایک اردو کا شبد ہے اور اس کا مطلب ہے ملک. ناظرین آج کے لیے صرف اتنا ہی. آج میں نے آپ سبھی کو اردو کے 10 لفظ بتائے ہیں اور ان کے ہندی میں آپ کو معنی اور مطلب بھی بتائے ہیں. آپ انہی کو اچھے سے یاد کیجیے اور ان کو سمجھیے. آج کی یہ جانکاری آپ سبھی کو کیسی لگی ہے مجھے نیچے کمنٹ باکس میں لکھ کر ضرور بتانا, اور اس جانکاری کو اپنے دوستوں میں اور رشتے داروں میں بھی شیئر کر دینا تاکہ ہر ایک شخص اردو کو سیکھ سکے اور اس کو سمجھ سکے. تو شیئر کرتے رہیے. میں پھر ملتا ہوں آپ سبھی سے ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ.